अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी मेज़बान फाइका ज़ैनब हाजिर हुए एक नई वीडियो के साथ। तो बहुत ही ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि आपने वक्त निकाला मेरी वीडियो को वॉच करने के लिए। आज कुछ आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। वो इंटरेस्टिंग इस लिहाज से होने वाला है कि आज मैं आप लोगों को इस्लामी ममालिक जैसे कि सऊदी अरब है उसके बारे में एक थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगी। ईद के बाद हमें पता चलता है ईद से पहले लोग हज की अदायगी के लिए चले जाते हैं, खाना काबा में सऊदी अरब चले जाते हैं। तो उसकी अदायगी मतलब उधर वेदर कैसा होता है, लोग कैसे रूल्स को फॉलो करते हैं, उस गर्मी का कैसे सामना करते हैं और हज की अदायगी का फरीजा जो है वो सर अंजाम देते हैं। हम इस बारे में आज बात करेंगे। वो डिस्कशन थोड़ी सी अब जो सामने नजर आती है, सऊदी अरब की तरफ से बताया गया कि हज की अदायगी में जो अमवातें हुई, जो मौत मतलब अल्लाह ताला के घर में जिन्होंने वफात पाई हज के दौरान पाई, और वो बहुत ही ज्यादा समझ लें कि एक मुकद्दस मौत उनको मिली, जो शहादत मिली, या समझ लें हज के दौरान वो अल्लाह ताला के पास चले गए। तो इस कदर मतलब कि उनकी मौत का जो वजह क्या बनी, वो किस तरह मतलब गर्मी का क्या सामना नहीं कर पाए और अमवातें बहुत ज्यादा हुई हज के दौरान हुई, जो कि इंकशाफ भी किया जाता है कि ज्यादा गर्मी होने की बाइस हुई, या शायद उन लोगों ने सही तरीके से गाइडलाइंस नहीं ली, रूल्स फॉलो नहीं किए। शायद उस दौरान कुछ रूल्स होते होंगे जिसका हज की अदायगी करनी चाहिए और उसके दरमियान अगर रह के हज की अदायगी की जाए तो इट्स मीन के उनका हज प्रॉपर तरीके से अदा किया जाता है। लेकिन कुछ लोग रूल को तोड़ने की कोशिश करते हैं, रूल के खिलाफ जाने की कोशिश करते हैं। इनके बारे में भी आज हम लोग बात करेंगे। जैसा कि सऊदी अरब की हुकूमत की रवा साल हज के दौरान यानी कि इस दफा 2024 के हज के दौरान जो हलाकतों की तस्दीक हुई, लेकिन सैकड़ों अमवात की मुमकिना वजूहात क्या थी, यानी कि जो अमवातें हुई वो 1301 अमवातें हुई वहाँ पर हज के दौरान। तो वो अमवातें अपडेट की गई और उन्होंने बताया सऊदी अरब का कहना है कि रवा बरस हज के दौरान कम अज कम 1301 अफराद की हिलाकतें हुई, जिनमें ज्यादातर ऐसे गैर रजिस्टर्ड आज़मीन थे जिन्हें शदीद गर्मी में तवील फासले पैदल तय करने पड़े, यानी कि जो कि रजिस्टर्ड नहीं थे, यानी कि जो दूर दराज से आए थे या वो पैदल हज करने के लिए आए थे और उन्हें गर्मी का सामना करना पड़ा और तवील लंबा जो सफर था उन्हें तय करना पड़ा कि बायस उनकी जो अमवातें हुई, जो उनकी डेथ हुई, वो उनकी वजूहात बनी। याद रहे कि इस साल हज के दौरान शदीद गर्मी थी, यानी कि दर्जा हरारत था वो 50 डिग्री सेंटीग्रेड से तजावुज कर गया था। यानी कि इस कदर गर्मी पड़ी खाना काबा में कि लोग जो थे हज करना मुश्किल जरूर हो रहा था, लेकिन कुछ लोगों ने कवर किया, कुछ लोगों ने पूरा किया। जिन्हें अल्लाह ताला ने जितनी तौफीक दी उन्होंने उतना अल्लाह ताला की हाजिर और नाजिर अपनी हाजिरी को कबूल मंजूर भी फरमाया। ये तो कबूल करने वाली अल्लाह ताला की जात है, लेकिन हाजिर और नाजिर होके अपना अल्लाह का उम्मती होने का एहसास दिलाया, मतलब अपने अंदर फील किया कि हाँ हम अल्लाह के ही उम्मती हैं, अल्लाह ही हमारे जो है, अल्लाह ही सबसे बड़ा है, अल्लाह के बाद हमारे प्यारे नबी हैं। ये सारा कुछ मतलब कि उन्होंने किया। लेकिन सरकारी सऊदी खबर रसा एजेंसी SPA के मुताबिक हलाक होने वालों में से 3/4 ज्यादा से गैर रजिस्टर्ड आज़मीन थे जिनके पास जमा परमिट यानी कि हज परमिट नहीं था और उनको इसी वजह से पनाहगाहों तक की रसाई हासिल नहीं थी। यानी कि मतलब कि जो के वीजे पे गए थे और हज परमिट उनके पास था तो उनको हज के दौरान जब वो थक जाते हैं तो वो अपनी रिहाइश गाह पे जो उन्हें ठहरने के लिए होटल्स मिले होते हैं उसमें जाके स्टे कर लेते हैं। लेकिन अगर जो पैदल चलने वाले थे, जो रजिस्टर्ड नहीं थे, उनके पास अपनी जगह तक पहुंचने के लिए रसाई हासिल बिल्कुल भी नहीं थी। उन्होंने जितना वक्त गुजारा वो बिल्कुल उधर गुजारा, तो उनकी अमवात की बड़ी वजह एक ये भी बनी। एजेंसी के मुताबिक हलाक होने में कई अढेर उम्र थे। अढेर उम्र यानी कि बहुत ज्यादा उम्र के लोग थे, बूढ़े थे जो नहीं चल पाए, जो गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर सके। लेकिन अल्लाह ताला के घर में इसी तरह हलाकतें हो जाना और वो भी हज के दौरान एक बहुत ही बड़ा आपकी जिंदगी का बहुत अच्छा मौका है आपके लिए। और देखा जाए तो वो ज्यादा थे, कई बीमार भी थे, लेकिन उन्होंने अल्लाह ताला के हाजिर और नाजिर होने के जो उनकी ख्वाहिश थी वो होना चाहते थे और हुए भी थे। लेकिन उनके अंदर जितनी कैपेसिटी थी, अल्लाह ताला ने उन्हें जितनी तौफीक दी थी, उन्होंने उतना अपना काम सर अंजाम दिया, हज के फरीजे को अंजाम दिया। लेकिन उनके बाद उनकी डेथ वादिया हो गई। उनका कहना था कि दौरान हज तकरीबन 5 लाख अज़ामीन को इलाज फरहम किया गया और उनमें से 1,40,000 वो थे जिनके पास हज के इजाजत नामे नहीं थे। वजीर सेहत के मुताबिक कई अफराद अब भी अस्पताल में जेरे इलाज हैं। सऊदी अरब का कहना है कि इस साल तकरीबन 18 लाख अफराद ने फरीजा हज अदा किया है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। यानी कि हर साल इतने ज्यादा लोग दूर दराज से हज का
فریضہ انجام دینے آتے ہیں. اور اس دفعہ بھی تصدیق یہی ہوئی ہے کہ 18 لاکھ خانہ کعبہ میں 18 لاکھ لوگوں نے حج کا فریضہ انجام دیا، جس میں سے کچھ امواتیں بھی ہوئی. اور وہ وجوہات یہی بنی کہ گرمی اس قدر تھی کہ 50 سینٹی گریڈ سے جو تھا وہ درجہ حرارت تجاوز کر گیا تھا. اور اس قدر کچھ لوگ اس کو بیئر کر پائے جو ینگ پرسنالٹی تھیں، لیکن اڈھیر عمر کے لوگ جو بیمار تھے اور جو مطلب نہیں چل پا رہے تھے یا کچھ اس طرح سے کوئی بھی وجوہات بنی، آئی ڈونٹ نو، لیکن امواتیں ضرور ہوئی ہیں ادھر. اتوار کو جاری کیے جانے والے اس بیان سے قبل سعودی حکام کی جانب سے نہ ہی حج کے دوران ہونے والی اموات پر کوئی تبصرہ کیا گیا، نہ ہی سرکاری سطح پر اس بارے میں کوئی اطلاع فراہم کی گئی. یعنی کہ حج کے دوران کوئی ایسی بات جو تھی وہ سامنے نہیں پیش کی گئی. جیسا کہ اتوار کے دن کی جانے والی رپورٹ میں یہ بھی اطلاع دی گئی کہ یہ تبصرہ حج کے دوران نہیں کیا گیا. حج کی ادائیگی کے بعد یہ رپورٹ سامنے آئی کہ کتنے لوگوں کی اموات ہوئی، کتنے ابھی بھی زیر علاج ہیں، ہسپتال میں ہیں، یا ان کا ویزا ابھی ختم ہو گیا، اور وہ کون لوگ تھے جن کی اموات ہوئی. مطلب یہ سارا کچھ ابھی ہی کی رپورٹ میں شیئر کیا گیا. اس سے پہلے کوئی خبر جو تھی وہ واضح نہیں کی گئی تھی. تو اٹس مین تاہم مختلف ممالک کی جانب سے حج کے دوران جاں بحق ہونے والے اپنے شہروں کی تعداد کے بارے میں اطلاعات فراہم کی جاتی رہی. خبر رساں ادارے ایف پی نے ایک عرب سفارت خانے کے حوالے سے بتایا کہ ہلاک ہونے والوں میں 658 مصری شہری شامل تھے. انڈونیشیا کا کہنا ہے کہ اس کے 200 سے زائد شہری ہلاک ہوئے. انڈونیشیا کا کہنا ہے کہ ان کے 200 سے زیادہ جو ہیں وہ افراد ہلاک ہوئے ہیں حج کے دوران. اور انڈیا کا کہنا ہے کہ ان کے شہری جو ہیں وہ 98 یعنی کہ 98 شہری جو ہیں وہ ان کے دوران حج ہلاک ہوئے ہیں. یعنی کہ اس کے بعد دیکھا جائے تو پاکستان، ملیشیا، ایران، اردن، تیونس، سوڈان اور عراق کے خود مختار کردستان علاقے نے بھی ہلاکتوں کی تصدیق کی ہے. یعنی کہ ان باقی ممالک کی طرف سے بھی جو لوگ حج کی ادائیگی کے لیے گئے ہوئے تھے، ان میں بھی جو امواتیں ہوئی، انہوں نے بھی حج کی ادائیگی کے بارے میں بتایا کہ کیسے ان کی اموات ہوئی. اس سال حج کے دوران شدید گرمی تھی، درجہ حرارت 50 سینٹی ڈگری سے تجاوز کر گیا تھا. حالیہ حج کے دوران ہونے والی اموات خصوصاً غیر رجسٹرڈ ہلاکتوں، حاجیوں کی ہلاکتوں کے بعد سے مختلف ممالک کی جانب سے سخت اقدامات کیے جا رہے ہیں. یعنی کہ دیکھا جائے تو سنیچر کے روز مصر کے وزیر اعظم مصطفیٰ مدبولی نے 16 سیاستی کمپنیوں کے لائسنس منسوخ کر دیے اور مکہ مکرمہ میں غیر قانونی طور پر حج پر لوگوں کو بھیجنے کے الزام میں ان کے مینیجرز کو قانونی کارروائی کے لیے بھی گرفتار کر لیا گیا. جمعے کے روز یعنی اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کس طرح اگر جو حج پرمٹ نہیں تھے، جو دستاویزات پہ رجسٹرڈ نہیں تھے اور وہ حج کی ادائیگی کے لیے آئے ہوئے تھے، اور جن ممالک کے لوگ تھے ان کو آگاہی کی گئی اور پھر ان ممالکوں نے، ان کے وزیر اعظم نے ایکشن لیا اور جو کہ غیر قانونی طریقے سے لوگوں کو حج پر بھیج رہے تھے ان کو پکڑا گیا، ان کے بارے میں قانونی کارروائی کی گئی، ان کے مینیجرز کو پکڑا گیا. مطلب یہ ہر ممالک میں یہ سین کریٹ ہوا اور ان کو پکڑا بھی گیا ہے. مسلمان ہر سال مقدس شہر مکہ مکرمہ میں حج کرتے ہیں. تمام مسلمان جو مالی اور جسمانی طور پر استطاعت رکھتے ہیں وہ اپنی زندگی میں کم از کم ایک بار حج کرتے ہیں. یعنی کہ جو کیپیسٹی رکھتے ہیں اتنی گرمی کو برداشت کرنے کی، ینگ پرسنالٹی، ڈھیر عمر بھی کبھی کر جاتے ہیں، اپنے آپ کو بیئر کر جاتے ہیں. جب ان کا شوق تو ہر ایک انسان کو ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھی اپنے اندر کی جو ساخت ہوتی ہے وہ کبھی کبھی نہیں برداشت کر پاتی. ڈھیر عمر میں تو زیادہ مسئلے کریٹ ہوتے ہیں. سعودی عرب کا کہنا ہے کہ اس سال تقریباً 18 لاکھ افراد جو تھے وہ حج کا فریضہ انجام دینے آئے. حج اجازت نامے کوئی سسٹم کی بنیاد پر ممالک کو مختص کیے جاتے ہیں اور قرعہ اندازی کے ذریعے افراد میں تقسیم کیے جاتے ہیں. یعنی کہ یہ کیسے حج کے جو ویزے ہوتے ہیں کیسے دیگر ممالک کو پرووائڈ کیے جاتے ہیں کہ جی ایک قرعہ اندازی ہوتی ہے اور ان قرعہ اندازی میں جتنے ممالک کے نام نکلتے ہیں ان ممالک کو اتنے مطابق جو ہے وہ حج کے جو ویزے ہیں وہ پرووائڈ کیے جاتے ہیں. اور تاہم حج کی بڑھتی لاگت کے باعث بہت سے افراد بنا اجازت نامے کے حج کرنے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ پکڑے جانے پر انہیں گرفتاری اور ملک بدر کیا جا سکتا ہے. یعنی کہ کچھ لوگوں کو اس چیز کا ڈر بالکل نہیں ہوتا، وہ حج کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتے ہیں. حج سے قبل سعودی حکام نے لاکھوں غیر مجاز عازمین کو مکہ سے نکالنے کا دعویٰ بھی کیا تھا. سعودی عرب نے حالیہ برسوں میں حج کے موقع پر حفاظتی اقدامات میں اضافہ کیا ہے، لیکن اب اس بھی خاص طور پر غیر اور زیادہ تر حج کی ہلاکتوں کی جو وجہ بنی وہ شدید گرمی تھی. اس قدر گرمی پڑی کہ کچھ لوگوں نے چھتریوں کا استعمال نہیں کیا، دھوپ سے بچنے کی کوشش نہیں کی، حج کی ادائیگی میں اس قدر بزی رہے، مصروف رہے، انہیں اپنا خیال رکھنا نہیں آیا، کس طرح ایس او پیز کو انہوں نے فالو نہیں کیا. اور زیادہ تر اموات کی وجہ بھی گرمی ہی بنی، کیونکہ اگر وہ پیدل جگہ تک رسائی حاصل کرنے والے لوگ بھی پرمنٹ نہیں
تھے لیکن وہ حج کی ادائیگی کے لیے پہنچے اور بے شک وہ اپنا ٹائم جو تھے وہ وہاں گزار رہے تھے، لیکن زیادہ گرمی ہونے کی بجائے وہ بھی نہیں برداشت کر سکے اور وہ اپنی جان کی بازی بھی ہار گئے، ان کی ہلاکت ہو گئی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی میزبان فائقہ حسین کو اللہ حافظ، ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔